अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हमारे लंदन स्टूडियो से आप देख रहे हैं इस्लाम स्पेशल और मैं हूं आपका मेज़बान अहमद शाहीन। उम्मीद है आप हज़रात खैरियत से होंगे। प्रोग्राम में खुशामदीद। नाजरीन, मसाजिद किसी भी मुस्लिम मुआशरे में अहमियत की हामिल हैं। उनके किरदार से, उनके अहम किरदार से इनकार नहीं किया जा सकता। तारीख़ी तौर पर भी अगर देखें तो मसाजिद बहुत अहम किरदार अदा करती आई हैं और यही वजह है कि सिर्फ़ मुस्लिम ममालिक ही में नहीं बल्कि मुसलमान जहाँ जहाँ भी आबाद हैं, जहाँ जहाँ पर आबाद रहे हैं, वो मसाजिद को भी वहाँ पर उससे मोहब्बत रखते हैं, मसाजिद का आगाज़ करते हैं, मसाजिद को आगे बढ़ाने की कोशिश करते हैं और उनकी पहली तरजीह होती है मस्जिद से, और ये मस्जिद से एक मुसलमान की मोहब्बत का सबूत भी है। मसाजिद भी इबादतगाह के साथ साथ एक कम्युनिटी सेंटर का भी किरदार अदा करती हैं। मुआशरती किरदार बहुत अहम है मसाजिद का, जिससे इनकार नहीं किया जा सकता। ये किरदार क्या है, किस तरह से मस्जिद एक मुआशरे में अपना किरदार अदा कर रही होती है, किस तरह से इसको होना चाहिए, और जो सोसाइटी और कम्युनिटी है उसके लिए मस्जिद क्या अमूर सरअंजाम देती है, इन तमाम चीज़ों का अहाता करने की कोशिश करेंगे अपने आज के इस प्रोग्राम में। और कुछ दीगर हवालों से भी गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा। और मेरी खुशकिस्मती है कि आज के प्रोग्राम में मेरा साथ देने के लिए मेरे साथ मौजूद होंगे बर्मिंघम सेंट्रल मॉस्क से ताल्लुक़ रखने वाले हज़रात, वहाँ का जो नज़्म व नस्क चला रहे हैं, उस मस्जिद को आगे लेके बढ़ रहे हैं। उनसे गुफ्तगू का सिलसिला भी जारी रहेगा। प्रोग्राम का जो पहला हिस्सा है इसमें मेरे साथ मकबूल अहमद साहब मौजूद हैं, जो चेयरमैन हैं बर्मिंघम सेंट्रल मॉस्क के, जबकि नियाज़ अहमद साहब भी मौजूद हैं, ये ट्रस्टी हैं। और जब हम ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो उसमें भी कुछ और मेहमानान होंगे हमारे साथ और उनसे भी मस्जिद के हवाले से भी गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा। और फिर जो मस्जिद का किरदार है, एक मुआशरती किरदार है, उस हवाले से भी गुफ्तगू करेंगे, मुख्तलिफ़ पहलुओं का जायज़ा लेंगे। तो अपने दोनों मेहमानान को खुशामदीद कहता हूँ। अस्सलाम वालेकुम और थैंक यू वेरी मच, आप लोगों ने अपने कीमती वक्त से हमारे लिए भी कुछ लम्हात निकाले। मकबूल साहब आपका भी शुक्रिया और नियाज़ साहब आपका भी शुक्रिया। थैंक यू वेरी मच। आपका शुक्रिया जी, आपने हमें ये मौका अनायत फरमाया। जज़ाकल्लाह। मकबूल साहब आपसे ही आगाज़ करना चाहूँगा। आप माशाल्लाह जो चेयरमैन हैं बर्मिंघम सेंट्रल मॉस्क के, तो कुछ मुख्तसर सा हमें इस मस्जिद के हवाले से बताइएगा, चूँकि ये बरतानिया की ही नहीं बल्कि यूरोप की अहम मसाजिद में इसका शुमार है, बड़ी मसाजिद में शुमार की जाती है। तो इसकी कोई मुख्तसर सी तारीख़ और मस्जिद के हवाले से इसके ऊपर कुछ रोशनी डालिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वालेकुम अस्सलाम अहमद शाहीन साहब। पहले तो मैं आपका और इस्लाम चैनल का शुक्रगुजार हूँ और एहसानमंद हूँ कि आपने हमें मौका दिया ताकि बर्मिंघम सेंट्रल मॉस्क की कवरेज हम आपको पेश कर सकें। सबसे पहली मस्जिद थी वो पर्पस बिल्ट है मस्जिद बर्मिंघम में, जिन्होंने हमारे बुजुर्गों ने ये इसका इंसेप्शन जो मनसूबा जो था 1960s और मिड 60s में शुरू किया था। और अल्हम्दुलिल्लाह ये 1970 के तकरीबन ये मस्जिद ओपनिंग हुई थी। ये हमारे बुजुर्गों ने जो पहले आए हुए थे इस मुल्क में, जिन्होंने कि सोचा थे जो जगह आबादत की होनी चाहिए। पहले तो मसलन ईद के टाइम होता था, जहाँ इस किस्म के ताजिए के टाइम होते थे, तो भाई बुजुर्ग हमारे जो ऐसे करते थे, वो बिंगो हॉल्स वगैरह जो सिनेमा बुक करते थे ईदों के लिए पढ़ने के लिए। तो ये जरूरत अच्छे से पड़ी। तो सबसे पहले मस्जिद ये बर्मिंघम की पर्पस बिल्ट है और सेकंड पर्पस बिल्ट है ये पूरे यूके में। आफ्टर रिजेंट्स पार्क के बाद यही बड़ी मस्जिद पर्पस बिल्ट थी। और एक टाइम ऐसा भी हुआ था कि सबसे बड़ी मस्जिद थी पूरे वेस्टर्न यूरोप में इन टर्म्स ऑफ कैपेसिटी ये थी जी। माशाल्लाह उसका मिड 70s में ओपनिंग हुई थी। ये हमारे जो भाई जो बुजुर्ग थे जिन्होंने ये शुरू किया, उनका यही मकसद था कि कम से कम जिस जगह भी जो मस्जिद जरूरी होती है था अपने आबादी के लिए, लेकिन बच्चों के लिए, मदरसे वगैरह के लिए, और इसका इस्लाम की सेंटर होता प्लेस ऑफ वर्शिप जरूर होनी चाहिए। तो इसलिए ये शुरू किया था। जी मकबूल साहब, जज़ाकल्लाह, थैंक यू वेरी मच। और यकीनी तौर पे एक अहम मरकज़ की हैसियत रखती है बर्मिंघम शहर में, ना सिर्फ बर्मिंघम शहर में बल्कि अतराफ़ से भी लोग यहाँ पे आते हैं और एक बड़ा नाम है बरतानिया की और यूरोप की मसाजिद में। यकीनी तौर पे इस हवाले से मुख्तलिफ़ जो गुफ्तगू का सिलसिला है वो जारी रहेगा। नियाज़ साहब को भी शरीक गुफ्तगू करते हैं। नियाज़ साहब, पहले तो आपका भी बहुत शुक्रिया, आप भी हमारे साथ मौजूद हैं, थैंक यू वेरी मच। और कुछ इस हवाले से बात कीजिए, क्योंकि माशाल्लाह आप मस्जिद के साथ मुंसलिक हैं, एक तवील
عرصے سے، تو کیسا محسوس ہوتا ہے کہ ایک سینٹر یہاں تک اس مقام تک پہنچے، وہ پوری دنیا میں اور خطے میں جانا جائے، اور پھر وہ ایک بھرپور انداز سے کمیونٹی کے لیے بھی اپنا کردار ادا کر رہا ہو، تو اس کو پھلتا پھولتا دیکھنا، یہ ایک بحیثیت ایک ٹرسٹی، بحیثیت ایک ممبر، بلکہ سب سے بڑھ کر مسجد کے مستقل نمازی کی حیثیت سے کیسا محسوس کرتے ہیں؟ بہت اچھا محسوس کرتے ہیں جی. مرکز جو ہے وہ مسجد جو ہے وہ امیدوں کا مرکز ہے، مسلمانوں کی امیدوں کا مرکز. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کے بعد سب سے پہلا کام مدینہ پہنچ کے جو کیا وہ مسجد کی تعمیر تھا، بلکہ مدینہ پہنچنے سے پہلے بھی مسجد تعمیر کی گئی، مسجد قباء غالباً. تو مسجد جو ہے وہ تو مسلمانوں کی سرگرمیوں کا ہب اور محور اور مرکز ہے، اور اس کی افادیت سے تو کسی طرح بھی انکار نہیں کیا جا سکتا ہے. دیکھیے ہماری دنیا کا دار و مدار بھی مسجد سے متعلق اور منسلک ہے، اور ہماری آخرت کا بھی. اگر میں آپ کو ایک مثال دوں تو وہ اس سے آپ اس کی اہمیت کا اندازہ کر سکتے ہیں. ہم کے کچھ سال پہلے یہاں پر ہماری ایک میٹنگ، یعنی مینجمنٹ کی میٹنگ کے بعد ہم کچھ چند ساتھی جو تھے باہر کھڑے تھے، اور اس دوران شام کو رات کا وقت تھا، تو باقی لوگ تو باتوں میں مصروف تھے، لیکن ہمارے ہاشم بھائی جو ابھی تھوڑی دیر بعد یہاں بات چیت کریں گے، انہوں نے ایک سایہ وہاں ہلتا جلتا دیکھا ہماری سیڑھیوں کے نیچے قریب. جی. تو ان کو تجسس ہوا، تو وہ گئے تھوڑا قریب، تو جا کے دیکھا تو پتہ چلا کہ ایک بالکل نوجوان لڑکی جو ہے وہ یعنی گھبرائی ہوئی اور رو رہی تھی. تو ان کو تھوڑی تسلی دی گئی، ان سے پوچھا گیا کیا وجہ کیا ہے، وجہ وغیرہ پوچھی گئی. تو اس نے کہا مجھے تو سب سے پہلے میں یہاں رات مسجد میں گزار سکتی ہوں. تو ہم نے کہا بھائی یہ سیفٹی سیکورٹی وغیرہ کا مسئلہ ہے، مسجد میں تو آپ نہیں رک سکیں گی. تو انہوں نے کہا تھوڑی دیر کے لیے آپ مسجد کھول دیں تو میں تھوڑا اطمینان مسجد میں بیٹھ کے اطمینان حاصل کر دوں. تو ہم نے یہ کیا، ان کو مسجد میں آنے دیا. وہ یعنی رات ہو چکی تھی، آخری عشاء کی نماز بھی پڑھی جا چکی تھی اور مسجد بند تھی. تو وہ اس کو تھوڑی تسلی ہوئی، کچھ یعنی آدھا گھنٹہ لگ بھگ. تو اس کے بعد پتہ چلا کہ اس کے اپنے گھر میں جو ہے وہ ماں باپ اور بہن بھائیوں فیملی کے ساتھ بہت سخت قسم کا جھگڑا ہوا، اور وہ گھر بار چھوڑ کے آ گئی ہے. تو وہ یعنی یہ امید لے کے آئی کہ اس کو پناہ جو ملے گی مسجد ہی میں ملے گی. اور گو مسجد میں تو ہم ان کو نہیں ٹھہرا سکتے تھے، پھر ہم نے اور انتظام کیا ان کے لیے، رات کو کہیں کسی فیملی کے ساتھ رکوایا. لیکن آپ ایک چھوٹے سے یعنی اس انسیڈنٹ سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ مسجد کے ساتھ مسلمانوں کی کیا توقعات وابستہ ہو سکتی ہیں. یہ تو ایک معمولی سے ایک چھوٹا سا پہلو ہے اس کا. باقی یہ دیکھیے ہماری آئندہ آنے والی نسلوں کا دار و مدار مسجد پر ہے. ہمارے دین و ایمان کا، جیسے میں نے پہلے عرض کیا، سارا دار و مدار مسجد سے تعلق پر ہے، اور ہمارے اخلاق کا اور اللہ کے ساتھ تعلق کی استواری کا جو معاملہ ہے تو وہ مسجد کے وجود سے ہے. یہ میں تھوڑی سی اور روشنی ڈال دوں، گو کہ ہمارے بھائی مقبول صاحب نے جس زمانے میں مسجد تعمیر ہو رہی تھی کچھ روشنی ڈال دی ہے. لیکن وہ زمانہ وہ تھا جب یہاں پر مساجد تو تھی نہیں، اور لوگ جو تھے وہ محض مزدوری کے لیے یہاں پر آئے تھے پیسہ کمانے کی غرض سے. اور وہ زمانہ جو تھا وہ پیک پہ تھا. یہاں پر تقریباً 3 شفٹیں اکثر چلتی تھیں، صبح 6 سے لے کے 2 بجے تک دن کے، 2 سے لے کے 10 شام رات کو، اور پھر رات پوری 10 بجے سے لے کے صبح 6 بجے تک. تو یہ لوگوں کو یعنی نماز پڑھنے اور مسجد میں آنے کا تو موقع ہی نہیں ملتا تھا. اور جو اکثر مرد حضرات ہی آئے تھے وہ یہاں پر پیسہ کمانے کی غرض سے آئے تھے. تو ایک ایک گھر میں کافی لوگ جو ہے جمع اکٹھے رہا کرتے تھے. جو مسجد کی ضرورت کا احساس ہوا تو وہ عید کی نماز سے، کیونکہ جمعے کے بھی کچھ لوگ ہوں گے جو اپنا کسی نہ کسی طور پہ اہتمام کرتے ہوں گے، لیکن سب سے زیادہ پہلی ضرورت جو مسجد کی محسوس ہوئی تو وہ عید کے موقع پر ہوئی. اور عید کے لیے پھر مسلمان جو تھے شہر کے مسلمان وہ ہال وغیرہ بک کرتے تھے، پبلک ہالز وغیرہ، اور وہاں پر مسجد تعمیر، وہاں پر جو نماز ادا کی جاتی تھی. تو یہاں سے احساس ہوا لوگوں کو کہ نہیں، ہماری اپنی ایک مسجد ہونی چاہیے جس میں ہمارے بڑے اجتماعات جو ہیں وہ منعقد ہو سکے، خاص طور پہ جمعہ ہوا یا عیدین کی نمازیں ہوئیں. تو یہ سوچ کے پھر کچھ لوگ جو ہے جمع ہوئے، انہوں نے اللہ کا نام لیا، اللہ پہ توکل کیا اور اس کام کو شروع کیا.
اور پھر مسجد تعمیر کر کے ہمارے لیے چھوڑ گئے. ان میں سے اکثر لوگ جو ہیں وہ تو اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں، اور کچھ لوگ جو ہے ابھی زندگی کے آخری ایام میں، آخری دور میں ہیں. اللہ ان کو صحت دے اور ان کی حفاظت فرمائے. تو خیر یہ مسجد کی تاریخ سے تھوڑا متعلق کا پہلو تھا جس کو میں نے ذرا اجاگر کر دیا مزید. اور باقی یہ کہ مسجد کی اہمیت سے تو انکار نہیں کیا جا سکتا ہے. اس زمانے میں جب مسجد تعمیر کی گئی تو وہ پیش نظر صرف یہ بڑے اجتماعات اور بڑی نمازوں کے اجتماعات تھے. تو اس زمانے میں باقی جتنی سروسز کی آج ہماری کمیونٹی کو ضرورت ہے وہ ان کے پیش نظر نہیں تھی. تو اسی لیے میں مسجد، ایک بڑا ہال، مسجد کا وضو کی فیسلٹیز اور چھوٹا موٹا آفس جو تھا وہ اس ڈیزائن میں رکھا گیا. باقی چونکہ اس زمانے میں فیملیز نہیں آئی تھیں، بچے وغیرہ یہاں پر نہیں تھے، تو مدرسہ اور دینی تعلیم وغیرہ بھی مسجد میں ہوگی، اس چیز کو پیش نظر نہیں رکھا گیا. اور ہماری جو اب جو پروجیکٹ ہے، ہماری دیگر جو یعنی یہ سروسز جو ہیں، ایجوکیشن کی ہے، یہ میرج بیورو ہے، فیملی کاؤنسلنگ ہے، شریعہ کونسل ہے، اور دوسری اس طرح کی فینرل سروسز وغیرہ ہیں. تو یہ کوئی بھی ڈیزائن کے اندر یہ چیزیں بالکل بھی نہیں رکھی گئیں. تو اب جو ہمارا یہ پروجیکٹ ہے ایکسٹینشن کا، اس میں ان ساری چیزوں کو جو ہے وہ پیش نظر رکھا گیا، کیا جائے گا. یقینی طور پہ نیاز صاحب ماشاءاللہ آپ نے تفصیل سے اس حوالے سے آگاہی بھی دی، اور یقینی طور پہ یہ احسار ہے، قربانی ہے ان افراد کی جنہوں نے اس کام کا آغاز کیا تھا. بہت سے اس میں ہیں جو اللہ رب العزت کے حضور پیش ہو چکے، بہت سے ہیں جو موجود ہیں، اور یقینی طور پہ ایک صدقہ جاریہ ہے اس طرح کا ایک پروجیکٹ جو انہوں نے شروع کیا. اور اب انشاءاللہ تعدیر یہ مرکز جو ہے یہ اسلام کی تعلیمات لوگوں تک پہنچاتا رہے گا، اور باقی جو جس طرح سے کمیونٹی سروسز میں جس طرح سے ہے. اچھا، ایک جو بات میں آپ سے کرنا چاہ رہا تھا نیاز صاحب، آپ نے اس میں ذکر کیا تاریخی طور پر بھی مسجد جو ہے وہ مرکز کی صورت میں رہی ہے ہمیشہ سے، اور ہم نبوی دور میں بھی دیکھتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں بھی اس طرح سے ایک مرکز کی حیثیت رکھتی تھی بنیادی، جہاں پہ مسلمان اپنی ضروریات کے لیے آیا کرتے تھے، اور وہاں سے مختلف جو امور تھے ان کو سر انجام دیا جاتا تھا. آج کا جو دور ہے اس میں آپ کے خیال میں مسجد کا یہ رول جو معاشرے کے لیے جو ہے رول اس کا آپ کے خیال میں بڑا ہے، کم ہوا ہے؟ اس کو کس طرح سے آپ دیکھتے ہیں، خاص طور پہ برطانوی معاشرے کے تناظر میں؟ بالکل بڑا ہے الحمدللہ. جیسے میں نے ابھی کچھ سروسز کا تو آپ کو حوالہ دے ہی دیا. اب دیکھیے یعنی ہمارے زندگی کے ساتھ موت تو ہے نا، جہاں نئی زندگیاں وارد ہوتی ہیں دنیا میں، وہاں سے لوگ وہیں پر لوگ یہاں دنیا سے رخصت بھی ہو رہے ہیں. تو اس کے لیے فینرل سروسز کی ضرورت ہے. لوگ اس کے لیے مساجد کی طرف رجوع کرتے ہیں، مساجد سے توقع رکھتے ہیں کہ وہ اس سروس کا اہتمام کریں گے. اور بہت ساری ہم نے بھی اور باقی مساجد نے بھی یہ اس کا انتظام کیا ہوا ہے. اسی طرح شادیوں کے سلسلے میں مثلا ہمارے ہاں جو ہے نکاح اور باقاعدہ رجسٹریشن جو ایک ساتھ ہو رہی ہیں، تو یہ بھی ایک ہماری سماجی اور کمیونٹی کی ضرورت ہے جس کو یہاں پر جو ہے پورا کیا جا رہا ہے. اور باقی بچے ہمارے یہاں پر شام کو اور ویکینڈ پہ بھی تعلیم کے لیے، دینی تعلیم کے لیے آتے ہیں. اس میں ہم ان کو قرآن پڑھاتے ہیں، اور اس کے ساتھ عربی بھی پڑھا رہے ہیں تاکہ وہ قرآن کو ڈائریکٹلی سمجھ پائیں. اور اس کے ساتھ اسلامک اسٹڈیز وغیرہ، یعنی شام کے 2 گھنٹوں میں یا ویکینڈ پہ 3 گھنٹوں میں اتنا کچھ ہی اکاموڈیٹ کیا جا سکتا ہے. تو وہ الحمدللہ ہم جو وہ یہ کام کر رہے ہیں. تو یہ مطلب یہ کہ کمیونٹی مسجدی کی طرف دیکھتی ہے، اور مسجدی کے لیے اپنی پریشانیوں کے حل کے لیے وہ جو ہے وہ مسجد کا رخ کرتی ہے. یہ تو ہماری یعنی بنیاد اساس ہے نا، اس کے بغیر تو چارہ نہیں ہے. یقینی طور پہ، اور بہت تفصیل سے آپ نے اور احسن انداز سے اس حوالے سے بات کی. دوبارہ سے مقبول صاحب کی جانب بھی بڑھتے ہیں، اور ان سے مقبول صاحب ہم نے مختلف حوالوں سے گفتگو کی، مسجد سے، اس کے کردار کے حوالے سے بھی، کچھ تاریخی حوالوں سے بھی بات ہوئی. برمنگھم سینٹرل ماسک کی اگر بات کریں تو ایک جو اس کی پہچان ہے یا ایک حوالے سے بہت زیادہ جانی جاتی ہے، وہ اتحاد بین المسلمین کا درس دینے کے حوالے سے، جو مسلمانوں کے مختلف طبقات ہیں ان کو ایک دوسرے کے قریب لانے کے لیے جو اس کا کردار ہے، اس حوالے سے
नुमायाँ मुकाम रखती है। तो इस हवाले से कुछ बताइएगा, आपके ख़्याल में इन कोशिशों से हकीकी तौर पे भी जो मुसलमानों के मुख्तलिफ़ तबक़ात हैं, मुख्तलिफ़ नज़रियात रखने वाले अफराद हैं, ग्रोह हैं, उनके करीब आने में मदद मिलती है और मुआशरे में आप उसका कोई पॉजिटिव आउटकम देखते हैं? जी मकबूल साहब मैं आपसे मुखातिब हूँ। जी अमन शरीफ साहब, अल्हम्दुलिल्लाह जो हमारी इस बर्मिंघम सेंट्रल मस्जिद की ये पहचान है, ये यूनिक मस्जिद है जिसमें ये नॉन सेक्टेरियन किसी हर मसलक के भाई यहाँ पर आते हैं, सिर्फ मुसलमानों की ये मस्जिद है जी। तो ये एक यूनिक चीज़ है मसलन यूके में, वन ऑफ द बेस्ट एग्जांपल है। जी की आवाज़ गालबन मकबूल साहब मेरा ख्याल है शायद आपके कुछ कनेक्शन में कुछ थोड़ा सा है मामला, उसको इंशाल्लाह एडजस्ट वो हो जाएगा। तो नियाज़ साहब आप मौजूद हैं, आपकी मौजूदगी का फ़ायदा उठाते हुए इसी हवाले से अगर मैं आपसे भी पूछना चाहूँ, चूँकि आप माशाल्लाह मस्जिद के हवाले से भी और वैसे कम्युनिटी में भी एक्टिव रोल प्ले कर रहे होते हैं, तो कितना ये जो किरदार ख़ासतौर पर अगर इस एक पहलू का जिक्र करें कि मुसलमानों को करीब लाने के लिए और जो एक वहदत का, एक इत्तेहाद का दर्स है, उसको उस पैगाम को उजागर करने के लिए जो बर्मिंघम सेंट्रल मॉस्क का किरदार है, उस हवाले से अगर आप कुछ हम रोशनी डालना चाहें। देखिए, ये हमारी मस्जिद की जो है वो यूनिकनेस है कि ये यानी फरोई जो इख्तलाफात मुसलमानों के अंदर पाए जाते हैं उससे वो बिल्कुल पाक है अल्हम्दुलिल्लाह। ये सेक्रेटेरियन बिल्कुल भी नहीं है, इसका नाम भी उस अंदाज से नहीं रखा गया। मसलन हमारे यहाँ माशरे में आप कई मसाजिद हैं जो अपने ग्रोही उसकी वजह से पहचानी जाती हैं, मुख्तलिफ शनाख्त के साथ वो सामने आती हैं। हाँ बिल्कुल, ग्रोही शनाख्त है उनकी। मसलन अहले हदीस की मस्जिद है, ये देवबंदी मस्जिद है, वो बरेलवी मस्जिद है, वगैरह वगैरह। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमारे इब्तदाई लोगों ने इसको कोई ऐसा नाम दिया भी नहीं, और चूँकि यानी मुख्तलिफ ग्रोह जो थे हमारे दीनी ग्रोह थे, वो भी उस दौरान उनमें कोई तफरकत था नहीं। पहली मस्जिद वो तामीर कर रहे थे और सब ने अपना अपना इसमें हिस्सा जो है वो डाला। तो इसकी ये यानी बुनियादी खूबी ये है कि ये तमाम मसालिक की जो है मुश्तरका और मुत्तहिदा मस्जिद है, और इसमें सभी कम्युनिटी आती हैं। और इसमें अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक कोई एक इंसिडेंट भी ऐसा आपको हमारे नोटिस में और किसी के नोटिस में नहीं आया कि यहाँ पर कोई इख्तिलाफी बात, ये जो फिर ग्रोही और फ़िरका की जो बातचीत होती है वो की गई हो, या उसको हवा दी गई हो, या उसको इनकरेज भी किया गया हो। यहाँ पर खालिसतन इस्लाम के हवाले से बात होती है, इस्लाम ही की तरवीज का जो है एहतमाम किया जाता है खालिसतन, ग्रोही इख्तिलाफात से हट के। तो ये हमारी जो है एक इस मस्जिद की खूबी है बिल्कुल। और माशाल्लाह जो इस्लाम का हकीकी मकसद है कि इंसानों को अपने रब के साथ जोड़ना, ना कि मुख्तलिफ तफरकों में और मुख्तलिफ ग्रोहों में बांटना, उस पैगाम को लेके आगे बढ़ी है। अच्छा नियाज़ साहब, इसी से अगर हम अब जो गुफ्तगू का रुख है कुछ इस हवाले से भी उसको देख लें कि यकीनी तौर पे जिस माशरे में हम रह रहे हैं, यहाँ पे हमारे इर्द गिर्द दीगर मज़ाहिब से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद भी मौजूद हैं। हमारे हमसायगी में जहाँ पे हम काम करते हैं अमूमन, वहाँ पे भी उन अफराद से हमारा वास्ता पड़ता है, उनसे ताल्लुक़ात हम रखते हैं। तो इस मामले को किस तरह से बर्मिंघम सेंट्रल मॉस्क देखती है? मुख्तलिफ़ुल ख़याल लोग हैं, मुख्तलिफ़ तबक़ात हैं, और ख़ास तौर पे दीगर मज़ाहिब के अफराद जो हैं, उनको इस्लाम की तालीमात से रूशनास करवाने के हवाले से भी, उनको अपने करीब लाने के हवाले से भी, और फिर वो जो एक यूनिटी की फ़िज़ा है, एक जो मिलजुल कर रहने की फ़िज़ा है, उसको कायम करने के हवाले से, तो इस मामले को कैसे एड्रेस करते हैं बर्मिंघम सेंट्रल मॉस्क में आप? देखिए, हमारे यहाँ साल में एक दफ़ा तो लाजमन, और इससे ज़्यादा भी हो सकता है, एक वो मास्क ओपन डे मनाया जाता है, और इसमें जो है वो इसकी अच्छी खासी इशाअत की जाती है ताकि जो लोकल कम्युनिटी है, बल्कि कई मौक़ों पर दूर दराज के शहरों से भी लोग आए, गैर मुस्लिम जो वो आए मस्जिद के अंदर। तो हमने फिर उनके लिए लिटरेचर का तो अपनी छोटी मोटी कॉन्फ्रेंस और इस्लाम का जो पैगाम है वो उनको पहुंचाने का और उनको समझाने का जो एहतमाम कर रखा होता है।
تو وہ ان کے بہت اچھے، یعنی یہاں سے بہت اچھا تاثر لے کے وہ جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہمارے یہاں پر یعنی ایوریج آپ کہہ سکتے ہیں ہفتے میں غالباً 3-4 تک جو ہے وہ لوگ آتے ہیں جو شہادہ کے لیے، گو کہ انہوں نے اپنے طور پہ مطالعہ کیا ہوتا ہے یا کسی اور کے زیر اثر جو ہے وہ اسلام سے متاثر ہوئے ہوتے ہیں، لیکن آتے ہمارے پاس ہیں شہادت کے لیے، اور پھر ہم انہیں باقاعدہ جو ہے وہ سرٹیفکیٹ، شہادت کا سرٹیفکیٹ وغیرہ ایشو کرتے ہیں جو آگے چل کے ان کو کام آتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ ہے کہ مختلف جو کمیونٹیز ہیں شہر کی اور فیتھ کمیونٹیز جو ہیں، ان کے یہاں پر مسلسل جو ہے اجتماعات اور وہ میٹنگز وغیرہ ہوتی رہتی ہیں، اور یہ ہمارے خرم بشیر صاحب جو ہیں ان کا ایکٹیو رول ہے، یہ آپ کے پروگرام کے آخری حصے میں وہ یہاں موجود ہوں گے، وہ بھی غالباً اس سلسلے میں یقیناً مقبول صاحب دوبارہ سے ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ تھینک یو ویری مچ مقبول صاحب۔ ہم مسجد کے حوالے سے مختلف پہلوؤں پہ بات کر رہے ہیں۔ اچھا مقبول صاحب، ابھی ہم نے دیکھا جو اس دوران اس حوالے سے کچھ گفتگو بھی ہوئی، توسیعی منصوبہ جو ایکسٹینشن کے حوالے سے نیاز صاحب نے اس کی جانب روشنی بھی ڈالی، تو ماشاءاللہ آلریڈی ہم دیکھتے ہیں کہ بڑی تعداد وہاں پہ اکوموڈیٹ ہو سکتی ہے، 5000 کے قریب نمازیوں کو، تو اب ایسی کیا ضرورت پیش آئی یا کن فیسلٹیز کے لیے آپ اس کو مزید ایکسٹینڈ کر رہے ہیں؟ جی بھائی احمد شاہی صاحب، جو ہماری موجودہ پہلی مسجد تھی نا، اس کے جو کچھ کیونکہ یہ تقریباً 45 سال پہلے بنی ہوئی تھی، تو اس کے جو فیسلٹیز تھے، ہمارے وضو خانے تھے، واشنگ ایریا تھے، اور اس قسم کی چیزیں تھیں نا، وہ آؤٹ ڈیٹڈ ہو چکی تھیں۔ ایک تو ہماری جو کانگریگیشن جو ہمارے آتے تھے نمازی، وہ ان کا یہ تھا ہم یہ اپ ڈیٹ ہونے، کیونکہ سینٹرل مسجد ہے، اس کا جو مرکزی اسٹیٹس ہے اس کے مطابق ہم اس کو اپ ڈیٹ کرنا چاہیے، کیونکہ یہ کافی ٹائم گزر گئے تھے جب سے ہم نے پہلے مسجد اس کا بنی تھی، وہ اس کے ساتھ ہم نے کوئی ایسی کام نہیں کیا تھا اپ ڈیٹ کرنے کے لیے، تو یہ تھی۔ دوسری اور یہ تھی جو پہلے جو ہماری ضروریات تھی جب یہ مسجد بنی تھی وہ اور تھے، ابھی جو ٹائم گزر رہا ہمارے ریکوائرمنٹ جو نیڈ ہے اور بڑھ گئے ہیں، جو پہلے شاید نہیں تھے، ہمیں وہ ضرورت پڑیں گے۔ مثلاً ابھی ہماری یہ شریعہ کونسل کی ضرورت ہے، جیسے بھائی نیاز صاحب نے کہا ہے، یہ سروس پرووائڈ کرتے ہیں ان کے لیے، اور دوسرے سروس کے لیے ہمیں جو جگہ یا پراپر ایڈمنسٹریشن بلڈنگس ہے، آفسز ہیں، اس کے لیے کی ضرورت تھی۔ انشاءاللہ یہ بھی ہے ہمارا جو سروسز بھائی نیاز صاحب نے بتائی ہیں پہلے، ان کو ہم کور کرنے کے لیے مثلا میرج بیورو ہے، ہمارا فیونرل سروس کی ایک فیسلٹی ہے، وہ بھی پوری کرنے پڑے گی۔ ہمارا اس لیے ایک نئی موچری پرپس بلڈ ہم نے شروع کی ہے، وہ بن چکی ہے، ان کی فٹنگ کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک کیفیٹیریا اور ریسٹورینٹ ہوگا جہاں ایک ویلکمنگ جگہ ہوگی، جب یہ کہہ سکیں گے بھائی یا بہن کہ بھائی ہم چلو انسٹیڈ آف میٹنگ ایٹ کاسٹ آف کافی، ہم آپ کو برمنگھم سینٹرل بس میں ملیں گے، وہاں آپ ایک جگہ ہوگی میٹنگ پوائنٹ، تو اس لیے یہ بھی کور کر رہے ہیں۔ تو سب سے بڑی چیز ہے کہ جو ہماری جو سروسز ہم بڑھا رہے ہیں نا، ان کے لیے ہمارے اس کی جگہ اور آفسز کی بہت ہی سخت ضرورت تھی، تو اس لیے ہم یہ شروع کیا۔ بالکل، بہت خوب مقبول صاحب، اس حوالے سے بھی گفتگو ہو گئی۔ اچھا، ابھی ہم جب نیاز صاحب سے بھی گفتگو کر رہے تھے، اس میں ہم نے بات کی جو مسلمانوں سے رابطہ ہے، اس حوالے سے پھر جو دیگر مذاہب سے تعلق رکھنے والے افراد ہیں سوسائٹی کے، ان کے ساتھ مسجد کس طرح سے ان کے ساتھ پیش آتی ہے، ان کو قریب لانے کے لیے کیا سرگرمیاں، کچھ اس حوالے سے بتائیے گا مقبول صاحب کہ جو وہاں پہ لوکل سروسز ہیں یا شہری خدمات سر انجام دینے کے ادارے ہیں، ہماری لوکل کونسلز ہوتی ہیں، پولیس کے ادارے ہیں، فائر بریگیڈ، کیا ان لوگوں کو بھی انگیج کرنے کے لیے کچھ پروگرامز آپ نے شروع کیے اپنی مسجد میں، مسجد سے قریب لانے کے لیے، اور ان سے تعلق کیسا ہے جو لوکل سروسز ہیں ان کے ساتھ؟ جی جیسے بھائی نیاز صاحب نے فرمایا نا پہلے، بھائی ہمارے تو انٹرفیتھ گروپس ہیں، جہاں برمنگھم سینٹرل ماسک کی سینٹرل پوائنٹ ہے، اس کا مرکزی جو سینٹر ہے انٹرفیتھ کا، اس کے ممبر ہیں، انشاءاللہ وہ کرتے ہیں۔ لیکن اس کے علاوہ جو اور سروسز ہیں، جو پبلک سروسز، جیسے آپ نے کہا پولیس ہو یا آرمی ہے یا
نیوی ہے, کونسل ہے, کس قسم کے جو ادارے ہیں وہ ہم سے ریگولرلی برمنگھم سینٹرل مسجد میں آتے ہیں, اپنے سیمینارز وغیرہ کرتے ہیں. تو اور یقینی طور پہ اس طرح سے وہ مسلم کمیونٹی کے ساتھ انگیج ہوتے ہیں. بہت شکریہ مقبول صاحب, آپ ہمارے ساتھ موجود رہے. نیاز صاحب آپ بھی ہمارے ساتھ موجود رہے. ناظرین مختصر سا بریک لیں گے, بریک سے واپس آئیں گے تو مزید کچھ مہمانان ہوں گے, ان سے بھی گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا. دیکھتے رہیے اسلام چینل اردو. آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام اسلام اسپیشل اور میں ہوں آپ کا میزبان احمد شاہین. ناظرین آج کے اس پروگرام میں, اس خصوصی پروگرام میں ہم گفتگو کر رہے ہیں کچھ مساجد کے کردار کے حوالے سے, خاص طور پہ جو معاشرے میں مسجد کا کردار ہے وہ کیسا ہے, کیسا ہونا چاہیے, اور اسلامی تاریخ میں مساجد کو کیا مقام و مرتبہ رہا ہے, اس حوالے سے ہم گفتگو کر رہے ہیں. اور پروگرام میں ہمارے ساتھ موجود ہیں جو برمنگھم سینٹرل موسک ہے اس سے تعلق رکھنے والے افراد. پروگرام کا جو پہلا حصہ تھا اس میں اس کے چیئرمین صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود تھے, جبکہ جو ایک ٹرسٹی ہیں نیاز صاحب وہ بھی موجود تھے. ان سے گفتگو ہوئی, مختلف پہلوؤں سے ہم نے گفتگو کی, مسجد کے حوالے سے, برمنگھم سینٹرل موسک کے حوالے سے جو کمیونٹی میں کردار ادا کر رہی ہے, اور خاص طور پہ تذکرہ کیا ان افراد کا, ان لوگوں کے حوالے سے بات کی جن کے ہاتھوں کا لگایا ہوا یہ پودا ہے. اور دنیا بھر میں, برطانیہ بھر میں, ہر جگہ یقینی طور پہ جہاں پہ بھی مسجد کی بنیاد رکھی جاتی ہے اس کے پیچھے ایسے ہی مخلص لوگوں کا تعاون ہوتا ہے, مخلص لوگ موجود ہوتے ہیں جو اللہ رب العزت کی عبادت کے لیے ان سینٹرز کو بناتے ہیں, ان مساجد کو بناتے ہیں. اور برمنگھم سینٹرل موسک کے حوالے سے خاص طور پہ جو مرحوم ڈاکٹر محمد نسیم صاحب ہیں ان کے حوالے سے بھی اس کے چیئرمین رہے. انہوں نے اس کے حوالے سے اس سینٹر کو جو موجودہ شکل ہے اس میں دینے میں اہم کردار ادا کیا, فاؤنڈنگ ممبر ہیں. اور یقینی طور پہ وہ بھی, ان کے جتنے ساتھی ہیں ساتھ جو آج لوگ موجود ہیں, جس طرح سے وہ اس سینٹر کو لے کے چلے. اور یقینی طور پہ ہم دعا گو بھی ہیں کہ اللہ رب العزت ان تمام لوگوں کی ان کاوشوں کو قبول فرمائے. کمیونٹی کے لیے جو کردار وہ ادا کر رہے ہیں اس کو اللہ رب العزت اپنے ہاں مقبول و منظور فرمائے. پروگرام میں گفتگو کا سلسلہ دوبارہ سے آگے بڑھاتے ہیں. جو پروگرام کا یہ حصہ ہوگا اس میں بھی ہمارے ساتھ مہمانان موجود ہیں برمنگھم سینٹرل موسک سے ہی. ہاشم صاحب اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں, ٹرسٹی ہیں یہ بھی, اور ان کو شریک گفتگو کریں گے. سب سے پہلے تو ہاشم بھائی تھینک یو ویری مچ, آپ کا بہت شکریہ, آپ ہمیں جوائن کر رہے ہیں اور آپ نے ہمیں وقت دیا اس پروگرام میں شرکت کے لیے. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. احمد شاہین بھائی شکریہ تو آپ کا ہے اور چینل اسلام کے کہ آپ لوگوں نے ہمیں یہ موقع انعام فرمایا. بارک اللہ فیکم. جی اچھا ہاشم صاحب, اگر کچھ گفتگو کریں گے یقینی طور پہ جو سروسز ہیں مسجد جو کردار ادا کری ہے اس حوالے سے بھی, اس سے پہلے ایک ضمنی سا سوال کرنا چاہوں گا. عام طور پہ آپ اس کو چلیں ذاتی آبزرویشن کہہ دیں یا ذاتی مشاہدہ کہہ لیں, یا ایک جو جنرل کنسپٹ ہے عام طور پہ کچھ لوگوں کا کہ مساجد کے حوالے سے, اگر مسجد اور بچوں کے حوالے سے اس میں بات کریں کہ بچوں کو بہت زیادہ اپریشیٹ نہیں کیا جاتا. کچھ لوگوں کے ذہن میں یہ خیال ہے, یہ سوال بھی ہے کہ وہ آتے ہیں مسجد میں تو بعض اوقات ان کو کہا جاتا ہے کچھ سائیڈ پہ ہو جانے کا, یا ان کو بہت زیادہ ویلکمنگ طریقے سے ڈیل نہیں کیا جا سکتا. تو برمنگھم سینٹرل موسک میں آپ کیسا ماحول دیکھتے ہیں؟ آپ کے خیال میں وہاں پہ یہی صورتحال ہے یا اس کے الٹ ہے, اس سے ہٹ کر ہے؟ جزاک اللہ خیر. میں یہ عرض کروں گا کہ اس سوال کو میں شاید بہتر انگریزی زبان میں ضرور جواب دے سکوں, تو اگر آپ مائن نہ کریں تو بارک اللہ فیکم. اس میں یہ ہے کہ پہلی تو یہ چیز ہے کہ دیکھیں جس طرح پہلے میرے بھائیوں نے یہ بتایا کہ ہمارے آبا اور اجداد نے اس جگہ ہمیں بنا کے دی, ایک وارثے میں ملی. We got this place as an inheritance from our elders, from our parents, from our fathers, from our grandfathers. And we were children at that time. Some of us were not even here at that time. Some of us were not even born at that time. And had they cut off the link between children and the mosque, then probably we would not be here. I would not be here. So Birmingham Central Mosque gives a very specific and special attention in welcoming young children, in making this place friendly for children, in making this place a go-to place by activities, by so many of other things. Part of the
the regeneration that is taking place in the masjid, part of the rebuild, everything that we put in place, we made sure that one of the things that was considered was that it was child friendly. From wudu areas to washrooms to prayer rooms and everything, we tried to make incorporate the place to become as child friendly as possible. जी हाशिम साहब, थैंक यू वेरी मच, आपने इस हवाले से हमें रहनुमाई दी और यकीनी तौर पे गुफ्तगू का ये सिलसिला तो चलता रहेगा। नाजरीन, एक कॉलर भी हमारे साथ मौजूद हैं, उनको भी शरीक करते हैं प्रोग्राम में और फिर जो गुफ्तगू का सिलसिला है आगे बढ़ता रहेगा। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जनाब, आप स्टूडियो से बोल रहे हैं? जी मैं बर्मिंघम से बोल रहा हूँ, अबू अब्दुल्ला, आप खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत शुक्रिया। बर्मिंघम ही की बात हो रही है आज, बर्मिंघम सेंट्रल मॉस्क के हवाले से, तो क्या कहना चाहेंगे? जी माशाल्लाह, पहले तो ये इस्लाम चैनल को मुबारकबाद देना चाहते हैं कि जैसे कहते हैं कि देर आयत दुरुस्त आयत, ये कम्युनिटी रिलेटेड जो प्रोग्राम था इसकी बहुत अशद ज़रूरत थी और मेरा ख्याल है कि ये शायद आज पहला प्रोग्राम है और इस पर मैं आपकी पूरी टीम को मुबारकबाद भी देता हूँ और माशाल्लाह आपने जो बर्मिंघम की या यूके की जो सबसे इम्पोर्टेंट या वन ऑफ द इम्पोर्टेंट मसाजिद है उसका इंतखाब किया है पहले प्रोग्राम में और यकीनन ये हम दुआ गो भी है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपकी काविशों में बरकत दे और यानी बहुत बहुत आप लोगों को मुबारकबाद। और ये कि मैं बात से मैं ये भी अर्ज करना चाहता हूँ कि अगर मेरी बात को ये सेंट्रल मॉस्क के लोग सुन रहे हैं तो उनसे ये दरख्वास्त भी करना चाह रहा हूँ कि जो चीज़ हम यहाँ प्रॉमिस कर रहे हैं इसको लाखों लोग देख रहे हैं। नौजवानों की इन्वॉल्वमेंट, हमारी बहनों की इन्वॉल्वमेंट और वाकई जो हम जिस कहते हैं बगैर किसी तासुब और फिरका के हम मस्जिद को चलाना चाहते हैं, तो ये इसको लाखों लोग सुन रहे हैं, तो इनको अपने इस वादे को पूरा करना चाहिए। और बहरहाल बहुत मुबारकबाद है, मुझे भी अंदाज़ा है जाते रहते हैं बर्मिंघम सेंट्रल मॉस्क में, तो अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा शानदार है। और रिसेंटली जो इन्होंने जी आप गुफ्तगू को जारी रखिए कॉलर। जी तो आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। मैंने कहा कि जरा आपकी हौसला अफजाई के लिए आपको कॉल कर दूं। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया, आप बर्मिंघम से हमारे साथ शरीक हुए, थैंक यू वेरी मच। गुफ्तगू का सिलसिला जारी है, प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। हमें ज्वाइन किया है डॉक्टर खुर्रम बशीर साहब ने भी, मेंबर हैं शरिया कौंसिल के, उनको भी वेलकम। थैंक यू वेरी मच डॉक्टर साहब, आप भी हमारे साथ मौजूद हैं। ठीक है, जज़ाकुमुल्लाह खैर। जी मैं जहाँ से बात खत्म हुई वहीं से बात आगे बढ़ाता हूँ। हदीस शरीफ में कि अल्लाह ताला की जो बांदियाँ हैं, फीमेल सर्वेंट्स हैं, उनको अल्लाह के घरों से मना ना करो। तो हमारी मस्जिद की ये खूबी है शायद बर्मिंघम में, यानी कि इवन कोरोना वायरस के दौरान हमारे जो है हमारी बहनों बेटियों के लिए खुले रहे हैं माशाल्लाह। तो ये एक इम्तियात है बर्मिंघम सेंट्रल मॉस्क की। इसके अलावा मसाजिद में जो हमारे यहाँ प्ले ग्रुप और नर्सरी ग्रुप भी बाज़ का जुमे के दिन की वजह से वो नहीं है इतना प्रैक्टिकल, तो वो भी चलता था ताकि जो छोटे छोटे बच्चों की माएँ हैं वो इत्मीनान से नमाज पढ़ लें। और उसके साथ आपको ये खुशगवार हैरत होगी कि हमारे यहाँ जो ऐसे बच्चे हैं जो डेफ हैं, जो सुन नहीं सकते, बहरे और गूंगे हैं, उनके लिए साइन लैंग्वेज में भी खुतबे का इहतमाम किया जाता है और उनके लिए स्पेशल क्लासेस का भी इहतमाम किया जाता है ऑन संडेज। बाकी मस्जिद में जो है ना, आपको शायद उससे पहले जो अहबाब थे उन्होंने जिक्र किया हो कि मस्जिद में जो कहते हैं ना स्कैंडिनेवियन कंट्रीज में पूछा जाता है चर्चिस में क्या होता है, तो वो कहते हैं कि हैचिंग, मैचिंग एंड डिस्पैचिंग। तो बहरहाल इस रहते हुए तो हैचिंग तो नहीं हम करते, मैचिंग और डिस्पैचिंग होती है। यानी हमारे यहाँ एक मैरिज ब्यूरो भी है और एक फ्यूनरल सर्विस भी है। तो आपको कोई सवाल हो तो यकीनी तौर पे डॉक्टर साहब थैंक यू वेरी मच, आपने जो खूबसूरत हवाले से ज़िक्र किया और ख़ास तौर पे जो ख़वातीन की वहाँ पे इन्वॉल्वमेंट है और बच्चों के हवाले से और ख़ास तौर पे जो स्पेशल नीड चिल्ड्रन है, और यकीनी तौर पे एक जो अगर हम इसको क्लेम करते हैं कि एक मरकज़ की हैसियत हासिल है मसाजिद को, तो यकीनी तौर पे ये सहूलियात एक मरकज़ में होनी भी चाहिए। गुफ्तगू को जारी रखेंगे, हाशिम साहब भी मौजूद हैं, उनको भी शरीक गुफ्तगू करते हैं दोबारा से।
اور ہاشم صاحب آپ کی طرف آؤں گا، اس سے پہلے ایک کالر موجود ہیں، ان کو شریک کر لیتے ہیں اور پھر گفتگو کو آگے بڑھائیں گے۔ السلام علیکم کالر۔ السلام علیکم، وعلیکم السلام۔ میں منیر بول رہا ہوں برمنگھام سے۔ ڈاکٹر صاحب کو بھی سلام اور برادر ہاشم کو بھی۔ میں بھی ٹرسٹی ہوں مسجد کا۔ جیسا کہ ڈاکٹر صاحب نے فرمایا کہ یہ ہماری مسجد جو ہے یہ یونیک ہے، اور میں یہاں پر 55 ایئر سے رہ رہا ہوں، اور 64 میں جب یہ مسجد نہیں تھی تو ہم نے شروع کی، تو ان لوگ جی بعد میں مجھ سے بعد میں آئے، لیکن بڑی انہوں نے محنت کی، برادر ہاشم بھی اور ہماری پوری ٹرسٹی جتنے بھی۔ اور اس مسجد کی سب سے بڑی خوبصورتی یہ ہے کہ وی ویلکم ایوری باڈی۔ ماشاءاللہ۔ جی جی جی، بس میں ان کو سلام کہنا چاہتا ہوں، اور بس اتنی بات تھی۔ وعلیکم السلام، اور بہت شکریہ آپ ہمارے ساتھ شریک ہوئے۔ آپ خود بھی ماشاءاللہ انوالو ہیں مسجد میں مکمل طور سے، اور آپ نے اس حوالے سے ذکر بھی کیا، بہت شکریہ۔ اچھا ہاشم صاحب، ہم بات کر رہے تھے، اور جو میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا بھی، اگر کورونا کے حوالے سے، جیسے ڈاکٹر صاحب نے بھی ایک ذکر کیا کہ وہاں پہ کورونا کے دوران بھی مسجد کو کھلا رکھنے کی کوشش کی گئی اور اس حوالے سے ایکٹیویٹیز بھی جاری رہیں، تو آپ یہ بتائیے گا کہ کس طرح سے مینیج کیا گیا؟ یقینی طور پہ چونکہ رولز تھے اور ان کو یقینی طور پہ ماننا بھی تھا، ان کو اوبے بھی کرنا تھا، ایک شہری کی حیثیت سے ہمارا فرض ہے، لیکن یقینی طور پہ جو عبادت ہے پھر اس کو کس طرح سے مینیج کرنا لوگوں کو، اور اس میں مقامی جو مسلم کمیونٹی ہے اس نے کس طرح سے تعاون کیا، کچھ اس حوالے سے ہمارے ناظرین کو آگاہ کیجیے گا۔ کورونا کے دوران میں خاص طور پہ جو لاک ڈاؤن کے دوران جو پورا عرصہ رہا، کس طرح سے مینیج کی گئی چیزوں کو؟ So what we did was we put up a risk assessment in place, and we made sure that the masjid was safely open to all to congregation. So we had social distancing, we had the trace and track, we had face covering. We made sure that we provided all of these things to cushion in people when they were coming in. And this had its challenges in its own self. When the masjids opened back in July, we had our capacity drop from something like 3,000 in the main hall to just over 300. So you can just imagine with 2-meter social distancing and spacing, how this would be done. And it was done in a very amicable way to do it in a first come, first served basis. Fridays were particularly challenging at that time. So when we opened the masajid, mashallah, tabarakallah, the community responded. They wanted to come back to the masjid. As has been mentioned by the brothers before me here, that masjid is the hub of a Muslim's life. And without the masjid, a Muslim is like a fish out of water. So we had the people coming in for Jum'ah. Initially, we had 3 jama'ahs of Jum'ah. 3 jama'ahs of Jum'ah at different time. We allocated half an hour for every Jum'ah, and the masjid was full throughout this period. As winter came in, we had to reduce that to 2 Jum'ahs because of the time frame. And now, as we're going back again into Jum'ah, into summer, we're looking to increase that again. ماشاءاللہ بالکل ہاشم صاحب۔ اچھا ایک اور بھی اس سے منسلک سوال ہے، وہ ضرور پوچھوں گا، لیکن ایک کالر ہے، ان کو شریک کر لیتے ہیں، پھر جو ہماری بات ہے اس کو آگے بڑھائیں گے۔ السلام علیکم کالر۔ وعلیکم السلام۔ بہت ہی اچھا آپ نے ٹاپک رکھا ہے، اور جس طریقے سے آپ پروگرام کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو جزا دے۔ اور مطلب کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کھجوروں کے پتوں کی چھت اور اتنی چھوٹی سی جگہ سے پوری دنیا میں جس طرح اسلام پھیلایا، اور ہم لوگ سنسیئر ہوں، اپنے خلوص کے ساتھ، جس طرح اپنے گھر کو ہم شوق سے ہر چیز کرتے ہیں، تو اسی طریقے سے اللہ کے گھر کو بھی بہت شوق سے ہر چیز کریں۔ ساتھ میں بلا شبہ مسلمانوں نے بہت کام کیا ہے مسجدوں کو بنانے میں، بلا شبہ، لیکن اس طرح کا جو پیغام دوسروں تک پہنچانے کا تھا، ہم لوگ دوسروں کو انوائٹ کریں، ان کو کھانا دیں، اور باقاعدہ دعوت کے ذریعے دوسروں کو بتائیں ان مسجدوں کے ذریعے کہ ہمارا اسلام کیا کہتا ہے، اور غلط فہمیاں دور کریں، بلکہ مسجد میں بیٹھ کر مہینے میں ایک میٹنگ رکھیں، یا ہفتے میں ایک میٹنگ رکھیں، یا مہینے میں، اور کیا ہمیں کرنا چاہیے، کیا امپروومنٹ کرنی چاہیے لوگوں کو بٹھا کر، اور یہاں سے اس ممبر و محراب سے
क्या पैगाम जाना चाहिए दूसरों तक, किस तरीके से हम इसको इम्प्रूव कर सकते हैं? माशाल्लाह, और बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। आपने भी जो अपने ख्यालात का इजहार किया इस हवाले से, और यकीनी तौर पर डॉक्टर खुर्रम बशीर साहब, आपकी जानिब आऊँगा। हाशिम साहब, आपसे भी गुफ्तगू का सिलसिला तो जारी है, लेकिन ये जो जिस तरह से कॉलर ने गुफ्तगू की और यकीनी तौर पे वैलिड पॉइंट्स हैं, इसको कनेक्ट करूँगा डॉक्टर साहब आपके साथ कि किस तरह से मसाजिद जो हैं वो किरदार अदा कर सकती हैं, कर रही हैं। और अगर हम बर्मिंघम सेंट्रल मॉस्क की बात करें, जो कुछ अफराद में इस्लाम के हवाले से शुकूक व शुबहात हैं, उनको दूर करने के हवाले से, इस्लामोफोबिया का मुकाबला करने के हवाले से, इस हवाले से कुछ आगाही दीजिएगा। इसमें मैं बुनियादी तौर पर यह अर्ज करूंगा कि हम हाईगेट इंटरफेथ ग्रुप के नाम से एक अरसे से यहाँ पर इंटरफेथ डिस्कशंस और डायलॉग कर रहे हैं। इसमें हमारे करीब एक सिनेगॉग है, वहाँ से ज्यूश पीपल भी आते हैं, क्रिश्चियन तो हैं ही, और दूसरे लोग भी। हमारे इंट्राफेथ भी आप कह सकते हैं कि बहुत सारे मुसलमान, मसलन शिया कम्युनिटी के और दूसरी कम्युनिटी के, वो लोग भी इसमें शरीक होते हैं। इससे एक सॉलिडेरिटी पैदा होती है, और आपस में हमारे यानी मस्जिद के बिल्कुल अपोजिट एक चर्च का, वहाँ के विकर भी वो भी इसमें तशरीफ ला सकते हैं, और इस सिलसिले में आम लोगों को भी उसमें दावत दी जाती है। तो सिलसिला ये है कि हमारे यहाँ इस मस्जिद में सबसे ज्यादा ग्रुप्स आते हैं, विजिटिंग ग्रुप्स। अभी तो कोरोना की वजह से वो बंद है, वरना उनको मस्जिद का टूर कराया जाता है। इस्लाम की वो ग्रुप्स बच्चों के भी हो सकते हैं, बड़ों के भी हो सकते हैं, स्टूडेंट्स भी हैं, टीचर्स भी हैं, सोशल वर्कर्स भी हैं, पुलिस ऑफिसर्स भी हैं, और जिंदगी के तमाम शोबाए हयात में से लोग उसमें से तशरीफ लाते हैं। उनको मस्जिद का टूर कराया जाता है और बसाकात रिफ्रेशमेंट भी दी जाती हैं। इसके अलावा हम मुख्तलिफ कोर्सेज जो है, मसलन हमारे यहाँ ये बर्मिंघम एंड सोलिहल मेंटल हेल्थ ट्रस्ट है, उनका हमने एक अवेयरनेस कोर्स यहाँ पर कराया आगही के लिए, शोर आगही लोगों में पड़े, और उसमें हमने बाद में उनको जो है उनको रिफ्रेशमेंट भी दी। तो मस्जिद जो है ये इट्स ओपन फॉर एवरीवन। और एक खास बात है मस्जिद की, वो फूड बैंक है, और उसमें ये नहीं तमीज़ की जाती कि ये मुसलमान है या गैर मुस्लिम है। जो भी डिजर्विंग पर्सन, जो भी एप्लीकेंट आता है, हम हर मुमकिन उनकी खिदमत करते हैं, उनकी मदद करते हैं। मस्जिद जो है इसमें मुस्लिम फैमिली सपोर्ट सर्विस के नाम से भी एक सर्विस है, जिसमें अक्सर औकात जो है हम फैमिली को स्ट्रेंथन करने के लिए, क्योंकि अल्लाह ताला ने फैमिली को अपनी निशानियों में से एक निशानी करार दिया है। वमिन आयातिही अन खलक़ लकुम मिन अनफुसिकुम अज़वाजा लितस्कुनू इलैहा वजअल बैनकुम मवद्दतन व रहमा। ये मवद्दत और रहमत जो है, इसको हम फैमिली को स्ट्रेंथन करने के लिए हम रिकन्सिलिएशन कोशिश करते हैं। जो कंटेंडिंग बाज का हस्बैंड एंड वाइफ होते हैं, उनको रिकनसाइल किया जाए। इसके साथ साथ जो है बसा औकात फैमिली में नाचाकी है, बच्ची कहाँ, मतलब मैं आपको बताऊं कि अभी हमारे पास 3 मुख्तलिफ केसेस मैं आपको करता हूँ। एक मुसलमान पठान बच्ची है, वो बंगाली से शादी करना चाहती है। बंगाली बच्ची है, वो वेस्ट इंडियन मुसलमान से शादी करना चाहती है। एक फलस्तीनी बच्ची है जो एक यमनी मैन से शादी करना चाहती है। इस तरह से वो वली का मामला, गार्डियन का मामला, और फिर वालिदैन को, और जो है हमारी यंग जनरेशन को, उनको रिकनसाइल करना और किसी तरीके से कोई ना कोई सूरत निकालना। इसके साथ साथ बात का तो ऐसी ख्वातीन फोन कर देती हैं कि मेरा मसलन 13 साल का बच्चा है, वो बात नहीं सुनता, नमाज नहीं पढ़ता। उनके लिए हम जो मुमकिन हो सके, औकात तो जो है ऐसी भी ख्वातीन हमारी बेटियां या बहनें फोन करती हैं कि कोई हम पर शायद किसी ने जादू किया है, फिर हम उनको रुकिया शरिया की जो है ना वो रिकॉर्डिंग जो है वो भेज देते हैं। इस तरह से मुख्तलिफ पहलुओं से हम कोशिश कर कि मुस्लिम फैमिली को स्ट्रेंथन किया जाए। एक मुसलमान का घर जो होता है उसका कला होता है। हमारे पास बहुत सारे इंस्टीट्यूशन नहीं है, और एक ही इंस्टीट्यूशन है जो घर के अलावा है। घर बहुत अहम इंस्टीट्यूशन है, इसलिए उसमें हम अपने सुनने और देखने वाले नाज़रीन के उस वक्त में इस्लाम का दौरा होना चाहिए, इस्लाम की बात होना चाहिए। बच्चों को हदीस में जैसे आता है कि 7 साल का बच्चा हो जाए तो उसको नमाज खाओ, और 10 साल का हो जाए फिर नमाज नहीं पढ़ता तो उसको और थोड़ा सख्त कर उनके बिस्तर लगा करते। तो इस तरह से घरों में जो है हमारे इस्लाम का चलन होना चाहिए, कुरान पाक पढ़ने पढ़ाने का। ये नहीं कि सिर्फ रमजान में ही हम कुरान पाक पर गौर करें, कुरान पाक होना चाहिए।
جی ڈاکٹر صاحب ماشاءاللہ آپ نے تفصیل سے جو مختلف سروسز ہیں ان کا ذکر کیا، اس کے حوالے سے گفتگو کی، اور مزید اس حوالے سے کچھ سوالات ہیں وہ بھی میں آپ سے کرنا چاہوں گا۔ دوبارہ ہاشم صاحب کی طرف جاتے ہیں۔ اچھا ہاشم صاحب، آپ گفتگو کرتے ہوئے کچھ کرونا کے حوالے سے آپ نے اور خاص طور پہ یہ بات کی کہ کیسے جو عبادات ہیں ان کو مینٹین رکھنے کے لیے، وہ اس سلسلے کو جاری رکھنے کے لیے اقدامات کیے گئے۔ کچھ اس حوالے سے بھی بتائیے گا کہ ہم نے دیکھا نہ صرف یہاں پہ برطانیہ میں، دنیا بھر میں مختلف حصوں میں کہ مساجد نے کرونا لاک ڈاؤن کے درمیان بہت بھرپور کردار ادا کیا۔ بہت ساری مساجد نے فوڈ بینک کے حوالے سے، جس کا کچھ ذکر ڈاکٹر صاحب نے بھی کیا، اور جو لوگ معاشرے میں ایسے موجود تھے جو کمزور طبقہ تھا، ان کی دیکھ بھال کے لیے اور ان کو اس وبا کے دوران مکمل طور سے سپورٹ کرنے کے لیے۔ تو برمنگھم سینٹرل ماسک کے حوالے سے بھی بتائیے گا کہ یہ کرونا وبا میں کمیونٹی کی جو کمیونٹی سروسز تھیں اس کا سلسلہ کیسے جاری رہا، کیسے کردار ادا کیا لوگوں کو اس وبا کے دوران میں کچھ ریلیف پہنچانے کا؟ So the first thing is that probably I'll just like to mention that our community here and our congregation were extremely cooperative, and they were so good in helping us and in cooperating with us to make the reopening of the masajid so good. So during Jum'ahs, during the Tarawih prayers, during Ramadan, the 30 nights, and we had a whole battalion of volunteers who came and who would help us to register, for track and trace, to guide people, to help people all throughout. Even on small things that we take for granted. For example, wudu facilities. Wudu facilities are normally for granted in mosques. But now that we cannot open them en masse for people, we have dedicated people who would guide, who would bring people and do that kind of thing. Going to what kind of services we were able to give. During the lockdown, a lot of people were not able to leave their homes. So they would call some friends and family. And when news will get to us that some members in the community are not able to leave their home, but they don't have food, they don't have essential requirements of the day, there were volunteers who would actually make packets from our food bank facilitation, and they would drive and deliver this to them. And they would make sure that they would do this week on week here and on that. And not only that, they would follow that up with a telephone call. For example, in Eid al-Fitr of last year, we did a hamper bag for all of the people who came around here. And we didn't only did the hamper bag for as a gift, but there was a small token of cash given along with that as well, to make people feel appreciated, to make people, to give people that kind of confidence that there is a place you can go to and there is a place that can look after you. جی ہاشم صاحب، ماشاءاللہ آپ نے اس حوالے سے رہنمائی کی اور جو فیسلٹیز فراہم کی، جو سہولیات، کوئکلی اس حوالے سے بھی بتائیے گا جب ماشاءاللہ اس طرح سے خدمت کی اور کر رہی ہے برمنگھم سینٹرل ماسک، اور اس میں کسی کے مذہب کو نہیں دیکھتے، کسی کے نسل کو، رنگ کو نہیں دیکھتے، تو کیا رسپانس ہوتا ہے مقامی کمیونٹی کا؟ کس طرح کا رسپانس آپ کو فیڈ بیک ملتا ہے کمیونٹی کی جانب سے، خاص طور پہ وہ لوگ جو مسلم نہیں ہیں؟ Before I come to this answer, there's something to mention that has been mentioned earlier on here. Probably Birmingham Central Mosque is one of the only mosques at the moment that has opened prayer facilities for our sisters. MashaAllah. This has been open all along, and particularly on Jum'ah and all throughout Ramadan, in Tarawih, and during Eid days as well. They were open. So as regards to the feedback that we get, we've got so much of feedback from near and far, from individuals and from official sources. So Birmingham City Council has complimented us on this. We had our Khatib, Maulana Muhammad Asad Saab, during the lockdown. He went around to all of the hospitals and prisons. He provided them, on behalf of the Birmingham Central Mosque, Quran cubes for those who were ill. And he provided the staff with food packs. He provided the protective wares for the staff. And the amount of press coverage and the goodwill and the congratulations and the goodness that we've got out of this is immense. I mean, this is recorded citywide.
بالکل ہاشم صاحب، تھینک یو ویری مچ۔ ہاشم صاحب آپ نے اس حوالے سے بھی ہمیں آگاہ کیا، بہت شکریہ۔ ڈاکٹر خرم بشیر صاحب آپ بھی ہمارے ساتھ موجود تھے، آپ کا بھی بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ۔ آپ نے بھی جو فیسلٹیز ہیں مسجد میں اویلیبل اس کے حوالے سے تفصیلی گفتگو کی اور ہمارے جو ناظرین ہیں ان کو رہنمائی دی۔ ناظرین یہ تھا آج کا پروگرام اسلام اسپیشل، اس میں ہم نے گفتگو کی مساجد کے کردار کے حوالے سے، اور خاص طور پہ جو برمنگھم سینٹرل موسک بڑی مساجد میں اس کا شمار ہوتا ہے، ایک پرپس بلڈ جو مسجد ہے اور ایک ایگزامپل کے طور پہ اس کو دیکھا جاتا ہے، اس کی جو خدمات فراہم کر رہی ہے، سروسز فراہم کر رہی ہے کمیونٹی کو، اس کا جائزہ لیا۔ امید ہے آج کا پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا اور یقینی طور پہ اس سلسلے کو جاری رکھیں گے، مختلف مساجد، مختلف جو مراکز ہیں ان کے حوالے سے گفتگو کرتے رہیں گے۔ فی الوقت اپنے میزبان احمد شاہین کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔